के बाद और हम ज़मीर मारफा है, हम ज़मीर मारफा है, तो मारफा के बाद जार मजरूर आ गया तो वो क्या बन रहा है, हाल बन रहा है। मजीद पढ़ते हैं। नंबर 2 जुमला, जब हाल जुमला इस्मिया या यानी हाल जुमला इस्मिया या फेलिया हो। हुक्म, हाल जुमला हो तो इसमें एक राबित का होना जरूरी है जो इस जुमले का ताल्लुक जुलहाल से जोड़े। ये राबित 3 तरह का हो सकता है। नंबर 1 वाओ, अम हसिबतुम अन तुतरकू वलम्मा यअलमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम, क्या तुमने ये समझ लिया है कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा और अभी तक अल्लाह ने नहीं जाना उन लोगों को जिन्होंने तुम में से जिहाद किया। हम हसीब तुम, क्या तुमने समझ लिया, अंतुत रखू कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, और हालत हाल क्या होगा कि अभी तक अल्लाह ताला ने तुम में से जिहाद करने वालों को नहीं जाना। तो ये वलम्मा यअलमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम, ये तो हाल बन जाएगा ना। ये हाल किससे बनेगा, तुतराकू की वाव जमीर से। तुतराकू की वाव जमीर से, कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा और हालत और कैफियत तुम्हारी ये है कि अभी तक अल्लाह ताला ने तुम में से जिहाद करने वालों को नहीं जाना। तो वलम्मा यअलमिल्लाहु जुमला हालिया और वाव राबित है। तरकीब कैसे होगी, हसीब तुम फेल फाइल, अन तुतराकू अन मस्तरिया हो जाएगा, तुतराकू फेल मजहूल, वाव जमीर इसमें नैबुल फाइल, और ये वाव जमीर दुलाल बनेगा। वलम्मा यअलमिल्लाह, लम्मा यालम, लम्मा तो हरफ जाजिम हो गया ना। यालम, यालम फेल, लफ्ज़ अल्लाह इसका फाइल, अल्लज़ीना इसम मौसूल, जाहदू फेल, वाउ ज़मीर इसका फाइल, मिनकुम जार मजरूर मिलकर जाहदू के मुताल्लिक, जाहदू फेल अपने फाइल और मुताल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होकर अल्लज़ीना इसम मौसूल का सिला और मौसूल सिला मिलकर ये यालम का मफूल बिही बन जाएगा। यालम फेल अपने फाइल और मफूल बिही से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होकर मालन मंसूब, वाव जमीर जुलाल का हाल और जुलाल अपने हाल से मिलकर तुतराकू का नैबुल फाइल और ये अपने नैबुल फाइल से मिलकर पीछे तुतराकू की वाव जमीर वो नैबुल फाइल बनेगा। क्या सवाल आप करना चाह रहे हैं? वाव जमीर तुतराकू में नैबुल फाइल है ना। ये तुतराकू के साथ जो वाव जमीर है, ये जो फेल है ना, तस्निया के जमा के, तो इसके बारे में दो अकवाल मिलते हैं। बात कहते हैं कि ज़राबा के अंदर, मिसाल के तौर पे ज़राबा ले लें, ज़राबू ले लें, तो ज़राबा के अंदर बाज लोग कहते हैं हुमा ज़मीर फाइल है, बाज ना भी कहते हैं कि नहीं ये जो अलिफ है ना ये फाइल है, ज़राबा के आगे ये अलिफ ज़मीर है। और इसी तरह फिर ज़राबू के अंदर बाज लोग कहते हैं, बाज ना भी कहते हैं कि हुम ज़मीर फाइल है, और बाज ना भी कहते हैं नहीं ये जो आगे वाव ज़मीर है ये इसका फाइल है, और ज्यादा बेहतर यही है कि ये अलिफ और वाव जो है यही फाइल है। तुतराकू ये आगे जो वाव जमीर है ये नैबुल फाइल है, ये जुलाल और आगे अपने हाल से मिलकर ये फेल मजहूल का नैबुल फाइल और फेल मजहूल अपने नैबुल फाइल से मिलकर अन मस्तर की वजह से मस्तर की तावील में होकर ये हसीब तुम का मफूल बन जाएगा। जमीर दूसरा राबित जमीर हो सकता है। सुम्मा जाऊ का, फिर आपके पास वो आते हैं आपके पास, उनकी हालत और उनकी कैफियत क्या होती है कि या लिफून बिल्ला, वो अल्लाह की कसमें खा रहे होते हैं। जाऊ वो आते हैं वो, और उन मुनाफिकीन की कैफियत क्या होती है, या मेरे ख्याल में यह आयत मुनाफिकीन के बारे में ही है, या जाऊ का वो आपके पास आते हैं और या लिफून बिल्ला वो अल्लाह की कसमें खा रहे होते हैं। तो जाऊ के अंदर जो वाव जमीर है ना वो जुलाल बनेगा, और या लिफून बिल्ला ये पूरा जुमला उस वाव जमीर जुलाल का हाल बनेगा। तरकीब ऐसी होगी
کہ سما جو ہے یہ عطفہ بن جائے گا، جاؤ فعل، واؤ ضمیر اس کا فاعل، لیکن واؤ ضمیر فاعل بننے سے پہلے ذوالحال، کاف ضمیر جو ہے یہ مفعول بہی بن جائے گا، یا لفونا فعل، واؤ ضمیر اس کا فاعل، باللہ جار مجرور مل کر یا لفون کے متعلق، یا لفونا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعل یا خبریہ ہو کر محلن منصوب، محلن منصوب جملے کا محلی اعراب ہوتا ہے، کیونکہ جملہ جو ہے نا مبنی کے حکم میں ہوتا ہے، اور یہ بڑی کتابوں میں الناب الوافی یا شرح ابن عقیل وغیرہ میں آپ پڑھیں گے کہ کون کون سے جملے ہیں جن کا محلی اعراب ہوتا ہے اور کون کون سے جملے ہیں جن کا محلی اعراب نہیں ہوتا، کون کون سے جملے ہیں جن کا محلی اعراب ہوتا ہے اور کون کون سے جملے ہیں جن کا محلی اعراب نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر جو جملہ مستانفہ ہوتا ہے اس کا محلی اعراب نہیں ہوتا، اسی طرح جو جملہ صلہ بن رہا ہوتا ہے موصول کا اس کا بھی کوئی محلی اعراب نہیں ہوتا، اس کو بھی کہتے ہیں لا محل لہا من الاعراب۔ بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے۔ تو یہاں پہ یا لفون باللہ جملہ حالیہ اور اس میں واؤ ضمیر رابط ہے، تو تیسرا واؤ اور ضمیر دونوں ہی جو ہے نا یہ رابط ہوں، جیسے لا تقربوا الصلاۃ، تم قریب نہ جاؤ نماز کے، اور تمہاری حالت یہ ہو، تمہاری اور تمہاری حالت یہ ہو کہ تم نشے میں ہو۔ ترکیب کیسے ہوگی؟ لا تقربوا فعل فاعل، واؤ ضمیر ذوالحال، لا تقربوا فعل واؤ ضمیر اس کا فاعل بنے گی لیکن واؤ ضمیر پہلے ذوالحال بنے گی، وانتم سکارا یہ حال بنے گا، اور الصلاۃ یہ مفعول بہی بن جائے گا۔ اب دیکھیں یہاں پہ واؤ بھی ہے رابط اور انتم یہ بھی ضمیر ہے، تو دونوں کٹھے ہو گئے۔ تو ترکیب کیسے ہوگی؟ لا تقربوا فعل، واؤ ضمیر اس کا فاعل لیکن واؤ ضمیر ذوالحال، الصلاۃ مفعول بہی، واؤ حالیہ رابط، انتم مبتدا، سکارا خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر محلن منصوب، واؤ ضمیر ذوالحال کا حال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر فعل کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، نہیں ہے نا لا تقربوا الصلاۃ، تو انشاء ہے۔ تو اس میں وانتم سکارا جملہ حالیہ اور اس میں واؤ اور انتم ضمیر رابط ہے، یعنی واؤ اور انتم دونوں ہی رابط ہو گئے۔ تیسری صورت شبہ جملہ، حال ظرف یا جار مجرور ہو، جیسے طلع البدر، طلع البدر بدر طلوع ہوا، بین السحاب اس حال میں کہ وہ بادلوں کے درمیان ہے، چاند طلوع ہوا اور اس کے طلوع ہونے کی کیفیت اور حالت کیا ہے کہ وہ بادلوں کے درمیان ہے۔ اب ترکیب کیسی ہوگی؟ طلع فعل، البدر اس کا فاعل لیکن البدر فاعل بننے سے پہلے ذوالحال، اور بینا مضاف، الصحاب مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر ثابتن، ثابتن منصوب نکالنا ہے، ثابتن کی ضرب، ثابتن صیغہ صفت یا ثابتن اسم فاعل اپنے اندر ہوا ضمیر فاعل اور اپنے اس مفعول فی سے مل کر یا اپنی ضرب سے مل کر شبہ جملہ ہو کر ذوالحال کا حال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر طلع فعل کا فاعل۔ تو یہاں پہ بھی دیکھ لیں ضرب جو ہے وہ البدر معرفہ کے بعد واقع ہوئی ہے، تو ضرب اگر معرفہ کے بعد ہو تو وہ حال بنتی ہے۔ بین الصحاب جو ہے یہ ظرف ہے اور کسی فعل یا شبہ فعل کے متعلق ہو کر البدر سے حال ہے۔ وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ اس نے چھوڑ دیا ان کو چھوڑا، اور ان کی حالت اور کیفیت کیا تھی کہ وہ اندھیروں میں تھے۔ ترکیب کیسے ہوگی؟ واؤ حالیہ، واؤ جو ہے وہ عطفہ بن جائے گا، تراکا فعل اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل، ہم ضمیر مفعول بہی لیکن ہم ضمیر مفعول بہی بننے سے پہلے ذوالحال، فی حرف جار، ظلمات مجرور، جار مجرور مل کر ثابتین کے متعلق، ہم جمع ہے نا تو آپ نے جو متعلق نکالنا ہے وہ بھی جمع نکالنا ہے، اور متعلق تو بنتا ہے ثابتون لیکن چونکہ حال ہے اور حال منصوب ہوتا ہے تو اس لیے ثابتین نکالیں گے۔ تو فی ظلمات ثابتین کے متعلق ہو کر اختصاراً شبہ جملہ ہو کر ہم ضمیر ذوالحال کا حال، ذوالحال مل کر
तराका का मफूल बही, तराका फेल अपने फाइल और मफूल बही से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। अब यहाँ पे भी देखें जार मजरूर क्या हुम मार्फा के बाद वाक़े है और ये हाल बन रहा है। हुक्म ये ज़रफ और जार मजरूर इस्तक़र्रा या मुस्तक़िर्रन या इनके है हमान अल्फाज जैसे काना कायनन वगैरह के मुतालिक है जो माज़ूफ होता है और हकीकत में यही हाल होता है। वही बात जार मजरूर और ज़रफ जो है ये किसी ना किसी का मुतालिक होंगे और असल में वो हाल होता है और ये उसके मुतालिक हो जाते हैं। जुमले में जुलहाल और हाल का मुकाम, जुमले में जुलहाल और हाल का मुकाम वही बात जो हमने नाव की तारीफ में पढ़ी थी कि इसम फेल हरफ को जोड़ने का तरीका कि कैसे इनको जोड़ना है, किसको कब रखना है, किसको बाद में रखना है, वही सारी बातें यहाँ पे आपको बताई जा रही हैं। जुमले में अमूमन पहले आमिल फिर जुलहाल और इसके बाद हाल को जिक्र किया जाता है। यानी पहले तो वो फेल होगा, कोई भी आमिल होगा, उसके बाद जुलहाल होगा और उसके बाद हाल होगा। मगर कभी हाल जुलहाल से मुकद्दम भी हो जाता है, कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि हाल जो है वो जुलहाल से पहले आ जाता है। जैसे खुशान अबसारुहुम यखरुजून मिनल अजदास, झुकी हुई होंगी उनकी नजरें, यखरुजून मिनल अजदास वो कब्रों से निकलेंगे इस हाल में कि उनकी नजरें झुकी होंगी। अब यखरुजून वो निकलेंगे, यखरुजून की वाव ज़मीर जुलहाल बन रही है। खुशान अबसारुहुम झुकी हुई होंगी उनकी नजरें, तो खुशान सिगा सिफ्त हो गया ना, तो अबसार ये मुजाफ मिलकर इसका फाइल बन जाएगा और ये हाल बन जाएगा या खरुजून की वाव ज़मीर से। सवाल क्या किया है जी आपने, मैं देखता हूँ। नहीं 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 नहीं, मैंने आपको पहले भी ये बात समझाने की कोशिश किया। सवाल ये करते हैं कि वतरकहुम फी जुलुमात, फी जुलुमात को तराका के मुतालिक नहीं कर सकते भाई, माना खराब होता है, मुतालिक हो ही नहीं सकते। उसने छोड़ा उनको वो इस हाल में कि वो अंधेरों में थे, उनको छोड़ा और उनकी हालत क्या थी कि वो अंधेरों में थे। ये अमूमन में मैं आपको इस बारे में ना एक टू द पॉइंट बात समझा दूं। जब तालिब इल्म ग्रामर पढ़ रहे होते हैं और तरकीबें कर रहे होते हैं तो इस तरह के सवाल अक्सर ज़हन में आते हैं। इस ये जार मजरूर है तो इसको हाल ही क्यों बनाएंगे, इसको मुतालिक क्यों नहीं कर सकते। ये बिल्कुल छोटा छोटा फर्क होता है, मानवी फर्क होता है। और ये जब आप इस चीज में माहिर हो जाएंगे ना, जब आप इस चीज में क्या हो जाएंगे, माहिर हो जाएंगे, आप बार बार तरकीबें करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता ये चीज आपके जहन में बैठती जाएगी कि क्यों, क्या वजह है कि इसको ये नहीं कर सकते। इसलिए कि माने में खराबी होती है। माना सही माना जो है वो ये है कि उनको छोड़ा इस हाल में कि वो अंधेरों में थे। समझ आइए आपको। अच्छा जी, ये जुलाल और हाल के बारे में बात थी, तो हाल के बारे में हाल की तरकीब करते हुए अमूमन तालिब इल्म गलती करते हैं, तो इसलिए मैंने कहा हाल वाली बात जो है वो आपको पढ़ा दूं। जुलाल और हाल में गैप आ गया
تو کوئی مسئلہ نہیں، بعض اوقات ایسا ہو بھی سکتا ہے، تو بس اس کو حال بنا دیں کہ یہ حال ہے. ویسے اس کی کوئی مثال فی الحال میرے ذہن میں تو نہیں آ رہی، لیکن اگر ایسا ممکن ہو سکتا ہے. اچھا جی، اس کے بعد آپ نا پیج نمبر 114 نکالیں، سبق نمبر 24 تمییز کے بارے میں. تمییز، اس کے بارے میں بھی اکثر طالب علم جو ہے نا وہ صحیح طرح انہیں کو نہیں سمجھ ہوتی کہ تمییز کیا ہے، یہ کیسے تمییز بن رہی ہے. نکال لیا جی. دیکھیں حال کیا کرتا ہے، حال اپنے ذوالحال کی حالت اور کیفیت کو بیان کرتا ہے، اور تمییز کیا کرتی ہے، تمییز ممیز کے اندر اپنے سے ما قبل کے اندر جو ابہام ہوتا ہے، جو ایک ایسی بات ہوتی ہے جو مبہم ہوتی ہے، غیر واضح ہوتی ہے، تمییز اس کو واضح کر دیتی ہے. مثال کے طور پر یہ قرآن مجید کی ایک آیت یہاں پہ لکھی ہوئی ہے عدد کے میں، لہو تسعۃ و تسعون، اس کے لیے 99 تھی. اب میں صرف اتنا ہی جملہ بولتا ہوں، لہو تسعۃ و تسعون، اس کے لیے 99 تھی. کیا تھی؟ ابہام ہے نا، بات غیر واضح ہے. تو جب نہ جا آ گیا، اس کے لیے 99 دمبیاں تھی. تو نہ جانے 99 کے اندر جو ابہام تھا، 99 کیا تھی اس کے پاس؟ 99 اس کے پاس کیا تھے؟ 99 گائیاں تھی، 99 بھینسیں تھی، 99 گھوڑے تھے. کیا تھے 99 اس کے پاس؟ نہ جانے آ کر اس ابہام کو دور کر دیا. تو تمییز کیا ہوتی ہے؟ اسم نکرۃ یذکر بعد مبہم لازالۃ ابہامہ. تمییز وہ اسم نکرہ ہے، تمییز وہ اسم نکرہ ہے. یہاں سے پہلی بات تو یہ سمجھ میں آ گئی کہ تمییز ہمیشہ نکرہ ہوتی ہے، جسے مبہم کے بعد ذکر کیا جائے، غیر واضح کے بعد ذکر کیا جائے. لازالۃ ابہامہ، اس کے جو غیر واضح، اس کے اندر جو ابہام ہے، اس ابہام کو دور کرنے کے لیے. تمییز وہ اسم نکرہ ہے جو کسی مبہم چیز کے بعد اس کے ابہام کو دور کرنے کے لیے ذکر. تمییز وہ اسم نکرہ ہے جو کسی مبہم چیز کے بعد اس کے ابہام کو دور کرنے کے لیے ذکر کیا جائے. جس کا ابہام دور کیا جائے اسے ممیز کہتے ہیں. جیسے رأیت 11، میں نے 11 دیکھے. اب آپ اتنی مثال سے بات سمجھیں. رأیت 11، میں نے 11 دیکھے. کیا 11 دیکھے؟ رأیت 11، میں نے 11 دیکھے. کیا 11 دیکھے بھائی؟ مبہم ہے بات. 11 لوگوں کو دیکھا، 11 مردوں کو دیکھا، 11 بچوں کو دیکھا، 11 کتابوں کو دیکھا، 11 قلموں کو دیکھا. کیا دیکھا؟ 11 کیا دیکھے؟ کوکبن نے آ کر 11 میں جو ابہام تھا، جو بات غیر واضح تھی، اس کو واضح کر دیا کہ 11 ستارے دیکھے. اس میں کوکبن تمییز اور 11 ممیز ہے. تمییز کو ممیز بھی کہتے ہیں، یعنی جس سے ابہام کو دور کیا جاتا ہے اس کو ممیز کہتے ہیں. اور تمییز کو جو ابہام کو دور کرتی ہے اسے تمییز بھی کہتے ہیں اور ممیز بھی کہتے ہیں. ممیز، ممیز ابہام کو دور کرنے والی، اور ممیز جس کا ابہام دور کیا جائے. وہ 11 کوکبہ، اس میں 11 ممیز اور کوکبن ممیز. ممیز اور ممیز فرق ہو گیا نا. ادھر فتح ہے اور ادھر کسرہ ہے، تو زبر زیر کے فرق سے معنی بدل جاتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا، مخاطب، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ سے خطاب کر رہا ہوں، آپ مخاطب ہیں اور میں مخاطب ہوں. مخاطب خطاب کرنے والا، اور مخاطب جن سے خطاب کیا جائے.
وہ ایک شعر بھی ہے کہ ہم دعا لکھتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے، ایک نقطے نے محرم سے مجرم بنا دیا. ہم نے دعا لکھا تھا، انہوں نے عین کے اوپر نقطہ دغا پڑا، دھوکہ فراڈ. تو ایک نقطے نے محرم سے مجرم بنا دیا. کہتے ہیں جو اپنا ہوتا ہے، اور مجرم جس سے انسان نفرت کرتا ہے. تو ممیز اور ممیز، تمییز کی اقسام. تمییز کی دو قسمیں ہیں، تمییز ذات اور تمییز نسبت. تمییز ذات وہ تمییز ہے جو ما قبل اسم کے ابہام کو دور کرے. دیکھیں جی، ایک اسم ہے اور اس اسم کے اندر ابہام ہے. تمییز ذات کیا ہے کہ اس اسم کے اندر جو ابہام ہوتا ہے اس کو یہ دور کر دیتی ہے. جیسے احد عشر کوکبن میں کوکبن تمییز ہے، اور یہ کون سی تمییز ہے؟ یہ تمییز ذات ہے. اس نے احد عشر اپنے سے ما پہلے